आज भी हमने बड़े भारी दिल से कबूल किए। आपको पता है उस वक्त का इलेक्शन जो था वो आरओ इलेक्शन था, मैजिक इंक का इलेक्शन था। हमने 2018 के भी नताइज बावजूद इसके कि वो आरटीएस का इलेक्शन था, हमने उसे कबूल किया, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में कबूल किया। सदर आसिफ अली जरदारी साहब 2018 में जब कौमी असम्बली के फ्लोर पर आए, उन्होंने तकरीर फरमाई तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मसाइल के हल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना पॉजिटिव किरदार अदा करेगी, अपना मुस्बत किरदार अदा करेगी। बावजूद इसके कि हम अपोजिशन में बैठे, हमने कभी भी ये ना अंदिया दिया, ना कोशिश की कि हम पाकिस्तान का जो जमहूरी सिस्टम है उसको नुकसान पहुंचाएंगे, ना हम पहुंचा सकते हैं। हमने इस सिस्टम के लिए लातादाद कुर्बानियाँ दी हैं, कारकुनान से लेकर लीडरशिप की कुर्बानी हमने दी है। लिहाजा इस जमहूरियत की बका, इस जमहूरियत की सालमियत के लिए जितनी वफ़ादार पीपल्स पार्टी है आज पाकिस्तान में और कोई नज़र नहीं आ रहा। यहाँ पर जिनके कभी लाडले हुआ करते थे, आज वो बाप बेटे के रिश्ते की दुहाइयाँ दे रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी आपको ऐसा कोई काम करते ना नज़र आई है, ना कभी नज़र आएगी। मैं समझती हूँ कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस्लामाबाद में की, वो एक स्टेट्समैन की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो एक लीडर की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो एक विजनरी कायद की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो कि पाकिस्तान में मुआशी और सियासी इस्तेहकाम देखना चाहते हैं। और हमने ये बड़ा क्लियर किया, बात कर दी है कि ना हम वज़ीर आज़म की कैंडिडेसी की तरफ देख रहे हैं, ना हम फेडरल गवर्नमेंट में, फेडरल कैबिनेट में अपना रोल देख रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद हम सिस्टम को चैलेंज नहीं करेंगे। हम अपने साथ होने वाली तमाम तर इलेक्शंस के दौरान जो ज़्यादतियाँ हैं, जो इरेगुलरिटीज़ हैं, जो रिगिंग के मामलात हैं, जो हमारी कंसर्न्स हैं, उसको कंपाइल कर रहे हैं। बहुत सारी कंप्लेंट्स हमारे पास हैं, चाहे सिंध हो, पंजाब हो, केपी हो, बलूचिस्तान हो। बलूचिस्तान में हमारे लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, बड़ी तादाद में हमारे लोग वहाँ एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन हम हर काम आइन और कानून के दायरे में रह के करेंगे, हम सिस्टम को चैलेंज नहीं करेंगे। हम तरतीब दे रहे हैं, उन तमाम कंप्लेंट्स को कंपाइल कर रहे हैं। ताज हैदर साहब जो हमारे इलेक्शन सेल को हेड करते हैं, उनको ये टास्क दिया गया है। उनको लातादाद कंप्लेंट्स मौसूल हुई हैं पूरे पाकिस्तान से, जहाँ जहाँ पीपल्स पार्टी के कारकुनान के साथ, वोटर्स के साथ ज़्यादती हुई है, बड़ी सिस्टमेटिक ज़्यादती हुई है, बड़ी स्ट्रेटिजिक ज़्यादतियाँ हुई हैं और बड़ी अनएथिकल ज़्यादतियाँ हुई हैं। वो तमाम तर जो हैं हम एक रिपोर्ट की शक्ल में कंपाइल कर रहे हैं। हम अपना वो केस बिल्कुल तैयार कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ज़्यादतियों को हम ऐसे नहीं जाने देंगे। आपको पता है शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने भी मुल्क में जनरल इलेक्शन के अंदर जो बदतरीन ज़्यादतियाँ हुई हैं माजी में, उस पर वाइट पेपर बनाए हैं। हमने ये काम पहले भी किए हैं, ये एक्सरसाइजेस पहले भी किए हैं। और साथ साथ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की ही मेहनत और कमिटमेंट का नतीजा है कि पाकिस्तान में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हुए हैं। हर दौर में पीपल्स पार्टी ने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में अपना हिस्सा डाला है और इंश्योर किया है कि पाकिस्तान का जो इलेक्शन है वो जितना साफ, शफाफ, ट्रांसपेरेंट हो वो किया जाए। इससे हमें कोई अपने लिए जो है रिज़ल्ट्स नहीं लेने होते, हमें पाकिस्तान में जो वोटर है उसके लिए इंसाफ चाहिए। और कराची में बहुत सारी ज़्यादती हुई है, बहुत ऐसी ज़्यादतियाँ हुई हैं जो आप लोगों के सामने हैं। आपके चेहरे की मुस्कुराहट इस बात की गवाही दे रही है कि आप जानते हैं कि कराची में क्या हुआ है। जिन लोगों के पास एक साल कबल पोलिंग एजेंट्स नहीं थे, यकायक उनके हक में फ़ैसला आ गया और वो ऐसी नशिस्तें जीत गए जहां वो रनर अप भी नहीं थे। तो ये सारी चीज़ें, मामलात हमारे सामने हैं, हमसे ढके छुपे नहीं हैं। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हम इंतशार की सियासत करेंगे, हम तकसीम की सियासत करेंगे, हम नफ़रत को प्रमोट करेंगे। हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे। पाकिस्तान के हालात, पाकिस्तान के अंदर जो मुआशी सूरत हाल है, वो इसकी मुतहम्मिल नहीं है कि पीपल्स पार्टी सड़कों पर लड़ती नज़र आए। पीपल्स पार्टी ऐसा कोई काम नहीं करेगी। मैंने पहले भी कहा और चेयरमैन बिलावल ने कहा कि हम मुस्बित सोच रखते हैं, हमने कुर्बानियाँ दी हैं, हम अपनी कुर्सियों की दुहाइयाँ नहीं दे रहे। हम मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी,
इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के ख्वाह हैं, इसमें हम अपना रोल अदा करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो इलेक्शन लड़ा है वो अपने मंशूर पे लड़ा है, और ख़ास तौर पे जो 10 नुकात हैं अवामी मुआशी मुआहदे के, हम उस पर गामज़न रहेंगे। हम जब असेंबली में बैठेंगे, जो कि हम चाहते हैं कि पार्लियामेंट चले, पार्लियामेंट फंक्शनल हो, पार्लियामेंट जो है वो किसी भी केओस का शिकार ना हो, हम उस पार्लियामेंट में अपने 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहदे की इम्प्लीमेंटेशन की पूरी कोशिश करेंगे। जो भी हुकूमत बनाए हम उसे यही कहेंगे कि आप हमारी जो आरा है, हमारी जो तजावीज़ है, अपनी मैनिफेस्टो की रोशनी में उसे इनकॉर्पोरेट करें। हम लोगों की आवाज़ बनेंगे। हमारे जो पिसे हुए लोग हैं, जो मुआशी तौर पर दीवार से लगे हुए लोग हैं, हम उनकी रिप्रेजेंटेशन करेंगे, हम उनकी आवाज़ बनेंगे, हम लोगों के हुकूक की आवाज़ वहाँ बन कर जाएंगे। हम पार्लियामेंट को अवामी जो फोरम है उसको फंक्शनल बनाने में, उसको कारामद बनाने में हर मुमकिन अपनी कोशिश करेंगे, और हम नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर फिर से कोई केओस हो। क्योंकि मैं सिर्फ बिलावल साहब के वो अल्फाज दोहरा रही हूँ जहाँ उन्होंने कहा कि एक वो जमात है जो आज़ाद PTI की तरफ है और वो अपने नंबर्स लाए हैं, फिर नून लीग है जो नंबर्स लाए हैं, और फिर हम हैं। और वो जमात अगर नहीं बैठना चाहती पीपल्स पार्टी के साथ, लेकिन नून लीग हमारे पास आई है पेशकश लेकर, तो हम ये नहीं देख रहे कि कौन हमारे पास आया है, हम इस वक्त ये देख रहे हैं कि हम कितनी जल्दी पार्लियामेंट का क़याम मुमकिन कर सकते हैं, पार्लियामेंट के फोरम को रिवाइव कर सकते हैं और अवाम के मसाइल हल कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी को सिर्फ ये गरज है कि हम अवाम के मसाइल हल करें। सिंध के अंदर अगर मैं बात करूं तो GDA जो कि सियासी यतीमों का एक ग्रुप है, उन्होंने देखा, उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की। मज़ीद आप मुझसे सवाल करेंगे, मैं जवाब दूंगी और बिल्कुल देना चाहूँगी। जमील सुमरो साहब लाड़काने के हवाले से भी बताएंगे, मैं सांगड़ के हवाले से आपको बता दूं, मैं आपको थरपारकर की बात कर दूं, मैं आपको बदीन की बात कर दूं कि देखें फरमाइशी प्रोग्राम जो थे वो बहुत, उसकी लंबी फहरिस्त थी। पुराने ताल्लुकात इन लोगों के जहाँ जहाँ हैं इनकी उस पर बहुत इन्हिसार था। पोलिंग डे पर बहुत ज़्यादा बदमाशी की गई, बहुत ज़्यादा गुंडागर्दी की गई। मैं जिस हलके से इलेक्शन लड़ रही थी, मैंने वहाँ अपने एक वोटर की लाश उठाई है। अब्दुल मालिक मरी शहीद हुआ है खाही में, वहाँ पर गुलाम कादिर मरी ज़ख्मी हुआ है, उसकी शायद एक टांग ज़ाया हो गई है गोलियां लगने से, वो आज भी हॉस्पिटल में मौजूद है। इस तरह की बदमाशी की गई, और मौसूफ जो मेरे सामने खड़े थे जिनका कोई सियासी ऐसा करियर नहीं जिसका मैं तस्करा करूं, लेकिन सिर्फ अपनी बदमाशी के बलबूते पर उन्होंने समझा कि वो इलेक्शन जीत सकते हैं। पोलिंग डे पर उनका बयान है जो उन्होंने कहा है कि सब ठीक चल रहा है। उनका एक डायलॉग है, तमाम भली पई हले पोलिंग, तमाम भली। अरे भाई, जब तमाम भली पोलिंग चल रही है और तुम्हारे पास कोई शिकायत नहीं है, लेकिन मेरे पास है, मेरे पास मुतअद्दिद खतूत हैं जो मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भेजे हैं। मेरे पास आपके साथ शेयर करने के लिए, देखें जो लोग लड़ने आए थे वो भिट भाईटी और खाई की पोलिंग्स पे गुंडे लेकर आए थे। 28 लोग अरेस्ट हुए, 28 लोग, जिसमें से 2 या 3 सांगड़ के थे, बाकी सब सांगड़ से बाहर के थे, सब। और उसमें से कई रूपोश लोग थे, क्रिमिनल्स थे। ये सब पुलिस के पास रिकॉर्ड है। इसके अलावा 45 मिनट स्ट्रेट फायरिंग की गई है। मैं क्योंकि अपने हलके में थी, आप लोगों के साथ मेरा वहाँ के मीडिया के थ्रू राब्ता था, मैंने 9 तारीख को प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं की, क्योंकि 9 तारीख को अब्दुल मालिक मरी की तदफीन हो रही थी। मुनासिब नहीं था कि मैं मीडिया से बात करूं उसकी तदफीन से पहले। मैं उनके घर गई हूं, मैंने फातिहा वहाँ पर की है। मैंने जो शहीद होने वाले उनकी फैमिली, 26 साला नौजवान को गोलियां मारी गई। मैं क्या जवाब दूं उसकी माँ को, उसकी जवान बेवा को, कि ये होता है इलेक्शंस के अंदर? मैं क्या जवाब दूं गुलाम कादिर मरी की फैमिली को, जिसकी टांग मुझे नहीं पता कब ठीक होगी, या ठीक होगी या नहीं ठीक होगी?
میں کیا جواب دوں ان لوگوں کو جو سانگھڑ PS40 میں مار کھا رہے تھے؟ اور اس کی بھی میرے پاس پوری تفصیل ہے. میرے پاس ایک ویڈیو موجود ہے جو مجھے نوید ڈیرو نے بھیجی ہے, اور میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بعد میں شیئر بھی کر سکتی ہوں. یہ ویڈیو ہے, فائرنگ ہو رہی ہے, آواز آپ سنیے گا. یہ اندر جو پولنگ انچارج ہے, یہ فائرنگ کی آواز ہے. یہ ہو رہا تھا سانگھڑ کے اندر. دیکھیے, ہم لوگ کی عادت نہیں ہے ڈرامے کرنے کی. میں ٹک ٹاکر نہیں ہوں, میں سیاستدان ہوں. میں ٹک ٹاک نہیں بناتی, میں سیاست کرتی ہوں اور گراس روٹس پہ کرتی ہوں. میری بیٹی, میرا بیٹا, میری فیملی ممبرز سب میری کیمپین میں. تو میں تو کبھی بھی سوچ نہیں سکتی کہ لا اینڈ آرڈر میں کبھی اپنے ہاتھ میں لوں. کیوں؟ کیونکہ جو اپنے بچے کیمپین میں لے کے جا رہا ہے, ڈور ٹو ڈور میری بیٹی نے کیا ہے, میری بیٹی نے کیا ہے. جو اپنی فیملی کو اتارتا ہے وہ کبھی اس طرح کے کام نہیں کر سکتا. بلکہ میں تو کہتی ہوں جو نہیں بھی اتارتا اسے بھی ایسے کام نہیں کرنے چاہیے. لیکن کم از کم میں ایک میسج لے کر شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کارکن کی حیثیت سے 2013 میں اتری تھی سانگھڑ. 2013 میں میں نے کامیابی حاصل کی, 2018 میں نے کامیابی حاصل کی. لوگوں کا مائنڈ سیٹ بدلا. لیکن پھر جی ڈی اے نے لا کے میرے آگے ایک عوام دشمن, اقلیت دشمن, عورت دشمن کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیا, جو یہ کہتا رہا کہ شازیہ مری کوہلی عورتوں کو گلے لگا رہی ہے. یہاں تک آئے. کوہلی, کاریا, میگواڑ, بھیل, بھٹ, یہ سب پاکستانی ہیں. میں ان کو 10,000 دفعہ گلے لگاؤں گی. آپ کو پرابلم ہے تو آپ جائیں پاکستان کا آئین پڑھیں, دیکھیں وہاں پر مائنورٹیز کی کیا رائٹس ہیں. تو اس طرح کی مائنڈ سیٹ کو میں فیس کر رہی تھی. آپ بھائیوں سے تو میری ملاقات نہیں ہوئی ہے. میں نے جو پریشانی جھیلی ہے وہ میں جانتی ہوں, میرا خدا جانتا ہے, میرے کارکن جانتے ہیں. اور جو انہوں نے ادھم مچایا تھا, یہ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مارے بھی ہم کھائیں, گولیاں بھی ہم کھائیں, اور یہ جھوٹ پھیلائے کہ ہم ان کے ساتھ زیادتی ہوئی. اگر ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, میں آپ لوگوں سے پوچھتی ہوں, آپ مجھے بتائیں ان کے پاس کتنے خط ہیں؟ میرے مخالف نے رجوع کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے پولنگ ڈے پہ؟ نہیں, بلکہ اس نے کہا کہ سب ٹھیک چل رہا ہے, تمام بھلی پولنگز چل رہی ہیں. 2 دن گزرنے کے بعد ان کو یاد آیا. ان کو کاؤنٹنگ کے وقت بھی کوئی نہیں آیا میرے مخالف کا, کنسولیڈیشن پر بھی یہ نہیں آئے. 2 دن کے بعد کھسیانی بلی کا رونا شروع ہوا. 2 دن کے بعد. تو میں تو پیر صاحب پگاڑا, جن کی میں عزت کرتی ہوں, میں ان کا احترام کرتی ہوں, اور میری پارٹی ان کا احترام کرتی ہے. اور پہلے بھی ہمارا موقف آ گیا ہے کلیئرلی کہ پیر صاحب کو اپنے دوستوں پہ نظر ڈالنی چاہیے, اپنے جو ان کے ایڈوائزرز ہیں ان کو دیکھنا چاہیے. انہوں نے ان کو استعمال کیا ہے, جی ڈی اے کی لیڈرشپ کی پوزیشن پہ ان کو بٹھا کر ان کو سب غلط بیانی کی ہے. ان کو بتایا نہیں ہے کہ جہاں جہاں جی ڈی اے ان کی چہرے کو دکھا کر کھڑی ہو رہی تھی وہاں بدماشی کر رہے تھے. میرے پاس بدین سے رپورٹس آئی ہیں. بدین کے اندر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ وہاں کیا ہوا ہے. بدین کے اندر جی PS69 پارٹی کینڈیڈیٹ جو ہمارے تھے, ان کو گرانے کے لیے RO کو رشوت دی گئی, رشوت کی پیشکش ہوئی. اپنی من پسند پریزائڈنگ آفیسرز جی ڈی اے جو ہے وہ لگانے پہ گامزن رہی. خواتین جو ووٹرز جو ہمارے تھے جہاں پہ وہ پولنگ سٹیشن, وہاں ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا ہے کہ خواتین کی پولنگ کو سلو کیا گیا, بدماش بھیجے گئے, اور وہ اسی نیت سے آئے تھے کہ یہاں پولنگ رکوائی جائے گی, یہاں بند کرائی جائے گی. آپ کو پتہ ہے 2018 میں بھی اس طرح کے کام ہوئے, لیکن اس مرتبہ تو حدیں پار کر دی ان لوگوں نے, حدیں پار کر دی. بوگس ووٹنگ ہوئی ہے, بدین سے رپورٹ آئی ہے. سانگھڑ میں بھی بوگس ووٹنگ ہوئی ہے. سانگھڑ میں یہ کیا ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ 110 پولنگ سٹیشنز PS40 میں جو صرف پیپلز پارٹی کے ووٹرز ہیں, وہاں وہ ووٹنگ جو ہے اس کا ریشو اتنا کم ہے, لیکن جو 20 ہے جہاں پر ہمارے مخالفین ہیں وہاں 90% کاسٹنگ ہو گئی. کیسے؟ سٹیمپنگ کی ہے, بوگس ووٹ چلائے ان لوگوں نے. اس کے ساتھ ساتھ آ جائیں PS70 پہ اگریسو بیہیویئر کینڈیڈیٹ کا ہے. ان کے جو کینڈیڈیٹ اور سپورٹرز تھے انہوں نے پھر خواتین کو پولنگ سے روکا ہے. PS71 پر یہی حرکات ان کی تھیں. وہاں پر جو مرزا صاحب تھے وہ دھمکاتے ہوئے نظر آئے ہیں آن گراؤنڈ لوگوں کو. انہوں نے جو
LEA کا ایک بندہ تھا, اس کو تھپڑ مارا ہے اور اس کے نتیجے میں ان پر FIR رجسٹر ہوئی ہے. آ جائیں جی, پھر میں آپ کو مہیش ملانی صاحب کی رپورٹ دے دوں. انہوں نے تھرپارکر سے مجھے بتایا ہے کہ وہاں پر جو ارباب غلام رحیم ہے کینڈیڈیٹ NA 215 پر, انہوں نے مسلح افراد وہ تھرپارکر میں لائے ہیں باہر سے. کیا کرنے؟ دہشت پھیلائی ہے انہوں نے جی. ان بدماشوں کے ذریعے PPP ووٹرز کو روکا گیا ہے ووٹ کاسٹ کرنے سے. جو PPP کے فیور کے پولنگ سٹیشن سے وہاں دھاوا بولا ہے اور ہائی جیک کیا ہے لوگوں کو وہاں سے. یہی کام سانگھڑ میں کیا گیا. مطلب یہ ایک اسٹریٹجی ہے. دیکھیں, اگر GDA کا یہ کام تھا, یہ اسٹریٹجی تھی, تو پھر میں سمجھتی ہوں کہ یہ پاکستان کے جمہوری نظام پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اور ڈیلیبریٹلی پیپلز پارٹی کے جو ووٹس تھے ان کو روکا گیا اور اپنی پولنگز پر وہی 85-90% بوگس ووٹنگ کرائی گئی. میرے پاس پوری فہرست ہے پولنگ سٹیشنز کی جہاں پر ان لوگوں نے گند کیا. مطلب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس 0 ہے اور آپ کے پاس 1000 ووٹ پڑ گیا؟ مطلب ہمارے پاس ساری کنسولیڈیشن ہے. ہم ہوا میں باتیں نہیں کر رہے. ہوا میں باتیں وہ کر رہے جو پہلے دن کاؤنٹنگ پہ بھی غیر حاضر تھے, جو کنسولیڈیشن پہ بھی غیر حاضر تھے, اور جو پولنگ ڈے پہ کہہ رہے تھے سب ٹھیک ہے. کیونکہ انہوں نے اس بدماشی سے الیکشن جیتنے کی کوشش کرنی تھی, انہوں نے ROs کو دھمکیاں دینے کی کوشش کرنی تھی. میں نے آپ کو میں تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ میں نے 8 جنوری کو پریس کانفرنس کی جب سانگھڑ کے اندر مجھے روکا گیا ایک علاقے میں جانے سے. وہاں پورا ادھم مچایا گیا. میں بہرحال نہیں گئی, لیکن میں نے اپنے میڈیا کے وہاں ساتھیوں سے بات کی. پھر میں نے ایک پریس کانفرنس 6 فروری کو کی ہے الیکشن سے پہلے, اور میں نے بتایا ہے کہ ROs کو دھمکایا جا رہا ہے. ROs کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ ہمارے کہنے پہ نہیں چلیں گے تو آپ کے بچوں کو اٹھا لیں گے, ان کی گندی ویڈیوز بنائیں گے. یہ تک کہا گیا ہے. اس حد تک گئے ہیں ہمارے مخالفین. میں نے پھر 10 تاریخ کو پریس کانفرنس کی اپنے اس ساتھی کی تدفین کے بعد. تو آپ لوگوں کے سامنے آنے کا آج یہی مقصد تھا کہ دیکھیں ہمارے پاس ساری چیزیں موجود ہیں. مجھے نوید ڈیرو صاحب بتا رہے ہیں جہاں پر 90% کاسٹنگ ہو گئی, گوسٹ کاسٹنگ ہو گئی. نظامانیوں کی پولنگ پہ نظامانی آفیشل سٹاف بیٹھا ہے, راجڑوں کی پولنگ پہ راجڑ آفیشل سٹاف بیٹھا ہے. تو بھائی سہولت کاری کس کے لیے ہوئی؟ اب نتیجہ اگر عوام کے حق میں آ گیا, پیپلز پارٹی کے حق میں آ گیا, اقلیت جیت گئی, تو یہ رونا رو رہے ہیں, یہ بغیر کسی ثبوت کے رونا رو رہے ہیں. مجھے تو صرف دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ جو وہاں شہید ہوا وہ وہاں کا لوکل تھا, جو مالک مری شہید ہوا وہ وہاں کا رہواسی تھا, جو غلام قادر آج انجرڈ ہے وہ وہاں کا رہواسی ہے, لیکن جو 28 لوگ اس کو مارنے آئے تھے وہ وہاں کے نہیں تھے, وہ باہر سے آئے تھے. تھرپارکر میں جو لوگ وہاں کے لوکل لوگوں کو مارنے آئے تھے ارباب غلام رحیم کے ساتھ, وہ بھی باہر سے لائے گئے تھے. بدین میں جو لوگ مارنے آئے تھے وہاں کے کینڈیڈیٹس کو اور وہاں کے ووٹرز کو, وہ بھی باہر سے آئے. تو اسٹریٹجی صاف ہے, بدماش باہر سے لاؤ, ROs کو پریشر کرو, پیپلز پارٹی کے ووٹرز کی پولنگز کو سلو کرو, خواتین کی پولنگز کو سلو کرو, اور تم آزاد ہو. وہ میں اب لفظ نہیں یوز کرنا چاہتی, لیکن مجھے دکھ ہے, جتنی زیادتی میں دیکھ کر آئی ہوں سانگھڑ کے اندر, اور دیگر میرے ساتھی بتا رہے ہیں جو GDA نے کی ہے, اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ پاکستان کی شاہراہوں کو روکیں, پاکستان کی عوام کو تکلیف میں ڈالیں, جبکہ ساری بدماشی آپ کر رہے تھے. اور پھر آپ نے اپنے جو GDA کے ہیڈ ہیں پیر صاحب پگاڑا, ان کو بتایا نہیں کہ آپ لوگوں نے اس طرح کی بدماشی کی ہے, اتنی اندھا دھن بدماشی کی ہے. اور میں تو صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ دیکھیں پیر صاحب نے ہمیں 2 مرتبہ, میں بھی گئی ہوں ان کے پاس, آخری مرتبہ شاید 2 برس پہلے ایک فاتحہ کے لیے, تب بھی انہوں نے کہا تھا کہ سیاست سے وہ دور ہیں, ان کے بھائی سیاسی افیئرز کو سنبھالتے ہیں, اور ان کے بھائی نے پیپلز پارٹی سے یہ کہا تھا کہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ آ جائیں گے کسی وقت میں, لیکن الیکشن کے دوران انہوں نے کہا جی ہمیں 10 سیٹیں چاہیے. تو دیکھیں فرمائشی پروگرام تو ہم نہیں لے سکتے. آپ نے دیکھا ہے کہ جو 2 سیٹیں وہ جیتے ہیں
اس میں بھی وہ دھاندلی اور ٹھپوں سے جیتے ہیں, چاہے وہ خیرپور کی ہو یا سانگڑ کی ہو. اگر آپ کے ساتھ عوام نہیں ہے تو آپ تسلیم کریں اپنی شکست کو. اگر آپ کو ووٹ نہیں پڑ رہے تو آپ تسلیم کریں, آپ اپنے رویے بدلیں, آپ اپنی اسٹریٹجی بدلیں. چھوڑ دیں انحصار کرنا ایسے دوستوں پر جو آپ کو کہتے ہیں کہ جی آپ کا سامنے تو زیرو لکھا ہے. چھوڑ دیں, یہ انحصار کرنا چھوڑ دیں, عوامی سیاست کریں, ڈرائنگ روم سے باہر آئیں. آپ نے دیکھا ہے کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا گیا ہے, وہاں کے نتائج ہمارے خلاف کیے گئے ہیں, لیکن تب بھی بلاول صاحب نے کہا ہے ہم ہنگامہ نہیں کریں گے, ہم قبول کریں گے ود اے ہیوی ہارٹ جو بھی نتائج آئے. NA 127 میں جو زیادتی ہوئی ہے ہمارے پارٹی کے چیئرمین کے ساتھ ہوئی ہے, ہم اسے قبول کر رہے ہیں. تو یہ جو ان کے تو 2018 میں ہی جو ہے وہ پسینے نکل گئے تھے GDA کے, 2013 میں بھی ان کے اوسان خطا تھے, تو اب ایسا کیا ہو جاتا 2024 میں کہ یہ جیت جاتے. جن لوگوں پر ان کا انحصار تھا, اب وہ انحصار میں سمجھتی ہوں یہاں بیٹھے ہمارے بھائی سوال بھی کر چکے ہیں, وہ انحصار اب کم کریں اور عوام میں جائیں. ووٹ عوام دیتی ہے, آپ جتنے بھی غلط ٹھپے لگائیں گے اگر آپ کے نصیب میں شکست ہے تو آپ کو وہی ملے گی.